Hello guys, the topic which I'm going to discuss today is functions of human resource management. यानी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के फंक्शन क्या हैं। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के 5 फंक्शंस हैं। नंबर 1 स्टाफिंग, नंबर 2 ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, नंबर 3 compensation and benefits, number 4 safety and health, and number 5 employee and labor relations। ये 5 जो है ये ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के फंक्शंस हैं। कोई भी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर होगा उसके ये 5 मेन फंक्शंस हैं और वो कोशिश ये करेगा कि इनको एक अच्छे तरीके से डिस्चार्ज करें। सबसे पहले स्टाफिंग को डिस्कस करते हैं। स्टाफिंग का मतलब क्या है? स्टाफिंग का मतलब ये है कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर जो है वो हमेशा इंश्योर करे कि प्रॉपर नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़, एडुकेट एम्प्लॉयज़ इनके पास मौजूद हो डिपार्टमेंट में, ताकि जो ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स है या जो ड्यूटीज़ हैं वो टाइमली जो है वो एग्जीक्यूट कर पाएँ। तो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर का काम ये है कि जो प्रॉपर नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ हो। सेकंड ये कि वो जो एम्प्लॉयज़ उन्होंने हायर किए हैं उनमें अप्रोप्रिएट स्किल्स हो, यानी राइट मैन ऑन राइट जॉब हो। ठीक है। स्टाफिंग में जो है वो उसके 4 कंपोनेंट्स हैं, 4 उसके फंक्शंस हैं, सब फंक्शंस हैं। नंबर 1 है पर्सनल प्लानिंग, नंबर 2 जॉब एनालिसिस, नंबर 3 रिक्रूटमेंट एंड नंबर 4 सिलेक्शन। पर्सनल प्लानिंग का मकसद ये है कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर जो है वो टाइमली एक प्लान बनाए कि उनको जो है वो डिपार्टमेंट की जो फंक्शंस हैं उसको अचीव करने के लिए कितने बंदे उनको चाहिए, कितने एम्प्लॉयज़ चाहिए और कितने एम्प्लॉयज़ उनके पास अवेलेबल है। अगर शॉर्टेज ऑफ स्टाफ है तो वो उस शॉर्टेज ऑफ स्टाफ को जो है वो टाइमली जो है वो इंश्योर करे कि वो पूरा करे। उसके अलावा सेकंड है जॉब एनालिसिस। जॉब एनालिसिस के सब 2 कंपोनेंट्स हैं। वो है जॉब डिस्क्रिप्शन और जॉब स्पेसिफिकेशन। तो जॉब डिस्क्रिप्शन का मतलब ये है कि वो कौन सी वो ड्यूटीज़ वगैरह है वो जो एम्प्लॉय ने है वो इंश्योर करने हैं, फुलफ़िल करने हैं। और उसके अलावा ये जो जॉब स्पेसिफिकेशन है, जॉब स्पेसिफिकेशन का मतलब ये है कि कौन से स्किल्स और जो है एबिलिटीज़ और एजुकेशन एक्सपीरियंस स्टाफ के पास होना चाहिए उस जॉब को परफॉर्म करने के लिए। नंबर 3 है रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट का मतलब ये है कि एक पूल क्रिएट करना है, लिस्ट ऑफ एम्प्लॉयज़ बनाना और उसके वो एक पूल बनाना जो डिपार्टमेंट को सूटेबल लगते हैं कि वो ऑर्गेनाइजेशन के जो फंक्शंस हैं उनको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। फिर चौथा जो पॉइंट है वो है सिलेक्शन। सिलेक्शन का मकसद ये है कि जो आपने एक पूल ऑफ एम्प्लॉयज़ जो है वो कैंडिडेट्स जो है उनको आपने एक क्रिएट किया है। उन पूल्स ऑफ कैंडिडेट्स में आप जो मोस्ट सूटेबल कैंडिडेट है वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए आप उसको सेलेक्ट करें। तो एक दफ़ा मैं इसको सम अप करता हूँ। स्टाफिंग का मकसद ये है कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर टाइमली इंश्योर करे कि प्रॉपर प्लानिंग करे कि उनको जो है डिपार्टमेंट के या ऑर्गेनाइजेशन के फंक्शंस के लिए कितने एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है और कितने उसके पास अवेलेबल हैं। इन केस शॉर्टेज है तो वो इंश्योर करे कि वो शॉर्टेज टाइमली पूरा हो। सेकंड ये कि वो जो एम्प्लॉयज़ को वो हायर करेगा वो जो है उनके पास वो स्किल्स होने चाहिए जो जॉब की रिक्वायरमेंट है। तो उसके लिए वो जॉब एनालिसिस की जाती है। जॉब एनालिसिस के 2 कंपोनेंट्स हैं। फर्स्ट है जॉब स्पेसिफिकेशन एंड सेकंड जो है जॉब डिस्क्रिप्शन। जॉब स्पेसिफिकेशन और जॉब डिस्क्रिप्शन में फ़र्क ये है कि जॉब डिस्क्रिप्शन ये इंश्योर करता है कि कौन कौन से काम किस तरीके से एम्प्लॉय ने करने हैं और जॉब स्पेसिफिकेशन का मतलब ये है कि वो कौन सी स्पेसिफिकेशंस है, वो कौन से करैक्टरिस्टिक्स हैं जो कैंडिडेट में होनी चाहिए जिसकी बुनियाद पे वो जो है वो ऑर्गेनाइजेशन फंक्शन जो है वो डिस्चार्ज कर सकता है। और उसके बाद थर्ड हमने पढ़ा रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन। रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन में ये फ़र्क है कि इनिशियल स्टेज में रिक्रूटमेंट होती है, वो एक पूल क्रिएट होती है एम्प्लॉयज़ की, कैंडिडेट्स की। तो उसमें जो मोस्ट सूटेबल होता है उनको फिर सेलेक्ट किया जाता है। सेकंड इसका जो कंपोनेंट है वो है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का मकसद ये है कि जो भी एम्प्लॉय आपने सेलेक्ट किया है उसको उनकी जो स्किल्स है या जो रिसोर्स है वो उसको आप डेवलप करें वक्त के साथ।
تو اس میں 5 اس کی کمپوننٹس ہیں. نمبر 1 جو ہے ٹریننگ یہ ہے کہ کوئی بھی امپلائی آپ نے ہائر کیا تو وہ لازمی نہیں ہے کہ بالکل جو جاب کی ریکوائرمنٹس ہے وہ اس کے مطابق اس کے سکلز میچ کریں. تو اس سکلز کو میچ کرنے کے لیے ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ٹریننگ پروگرامز جو ہے وہ ڈیزائن کرتا ہے اور اس کو ارینج کرتا ہے اور انشور کرتا ہے کہ وہ امپلائی جو ہے وہ اس سے ٹریننگ کے بعد وہ کام ایک اچھے طریقے سے ایفیشینٹ اور افیکٹو طریقے سے کرے. سیکنڈ یہ ہے ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایک لانگ ٹرم جو ہے ان کے لیے پلان بنایا جائے کہ وہ ڈپارٹمنٹ میں وقت کے ساتھ آگے پروموٹ ہوتا جائے. یہ اس سے لنک ہے کہ کیریئر پلاننگ اینڈ کیریئر ڈیولپمنٹ. کیریئر پلاننگ یہ ہے کہ ڈپارٹمنٹ کا ہیومن ریسورس جو مینیجر ہے وہ ہیومن ریسورس مینجمنٹ جو ڈپارٹمنٹ ہے ان کا کام ہے کہ وہ ایک پلان بنائے, کیریئر پلان, کہ کون سا امپلائی جو ہے وہ کس پوزیشن سے کہاں تک جو ہے وہ جا سکتا ہے. اور اس کے بعد ہے کہ پرفارمنس اپریزل بھی جو ہے وہ ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ یعنی ہیومن ریسورس مینجمنٹ کا ایک فنکشن ہے. پرفارمنس اپریزل کا مطلب یہی ہے کہ جو امپلائی کو جو پرفارمنس اسٹینڈرڈز ایزائن کیے گئے ہیں کیا وہ اس کو میچ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. اسی بنیاد پہ جو ہے امپلائی کی پروموشن بھی ہوتی ہے اور ڈیموشن بھی ہو سکتی ہے, اور اسی بنیاد پہ ان کی پرفارمنس ایویلویشن ہوتی ہے کہ کیا جو اس کو گولز اور ٹارگیٹس ایزائن کیے گئے تھے وہ اس پہ پورا اتر رہا ہے یا نہیں. تھرڈ جو فنکشن ہے ہمارے پاس وہ ہے کمپنسیشن اینڈ بینیفٹس. جو بھی امپلائیز ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں وہ فری آف کاسٹ جو ہے وہ کام نہیں کرتے, ان کو ریوارڈز چاہیے ہوتا ہے. وہ ریوارڈ جو ہے وہ اس کی مختلف اقسام ہوتی ہے, کچھ ڈائریکٹ ہوتی ہے, کچھ انڈائریکٹ, کچھ فائنینشیل ہوتی ہے, کچھ نان فائنینشیل. فرسٹ آف آل جو ہے وہ پے ان کو ملتی ہے, وہ جو کام وغیرہ پرفارم کرتے ہیں تو اس کے سلسلے میں جو مانیٹری بینیفٹ ملتا ہے وہ ان کی پے ہوتی ہے, سیلری ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو بینیفٹس ہوتے ہیں وہ ایڈیشنل فائنینشیل ریوارڈز ہوتے ہیں. اس میں سک لیو بھی ہو سکتی ہے, انشورنس بھی ہو سکتا ہے, پیڈ ویکیشنز بھی ہو سکتی ہے. تو یہ تو سارے مانیٹری اور فائنینشیل ریوارڈز تھے جن کو آپ ان ٹرمز آف منی یا کیش جو ہے وہ آپ اس کو کنورٹ کر سکتے ہیں یا میجر کر سکتے ہیں. دوسرا جو ہے وہ نان فائنینشیل ریوارڈز ہیں. نان فائنینشیل ریوارڈز وہ ہے جن کو آپ ان ٹرمز آف مانیٹری ٹرمز میں آپ کنورٹ نہیں کر سکتے. وہ یہ ہے کہ جاب کی نیچر کس طرح ہے اور جو اوورال ڈپارٹمنٹ یا جس جہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں ورکنگ انوائرمنٹ وہ کیسا ہے. ظاہری بات ہے امپلائی کو اگر اچھی جاب ملے گی جس سے وہ ان کو سیٹسفیکشن ملے گی تو وہ اس سے خوش ہوگا. اسی طرح جو انوائرمنٹ ورکنگ انوائرمنٹ ایک سوٹیبل انوائرمنٹ ہوگا, اچھا انوائرمنٹ ہوگا تو امپلائی اس میں خوش رہے گا اور بہتر طریقے سے وہ کام کرے گا. تو سم اپ کروں, کمپنسیشن اینڈ بینیفٹس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی امپلائی جو بھی کام کرتا ہے اس کے اگینسٹ ان کو جو مانیٹری اور نان مانیٹری ریوارڈز ملتے ہیں ان کو کہتے ہیں کمپنسیشن اینڈ بینیفٹس. یہ ڈیزائن کرنا اور ان کی پالیسیز وغیرہ بنانا یہ سارا ہیومن ریسورس مینجمنٹ کا فنکشن ہے. اگلا جو فنکشن ہے وہ ہے سیفٹی اینڈ ہیلتھ. سیفٹی اینڈ ہیلتھ دو کمپوننٹس ہیں, دو چیزیں ہیں. سیفٹی کا مطلب یہ ہے کہ ڈپارٹمنٹ اور ہیومن ریسورس مینجمنٹ کا فنکشن ہے وہ انشور یہ کرے کہ جو امپلائیز ہے یا ورکرز ہے وہ کام کرتے ہیں تو وہ ایسے SOPs ڈیزائن کریں جس سے امپلائیز اور ورکرز وغیرہ جو ہے وہ انجریز یا ایکسیڈنٹ وغیرہ سے بچے جا سکیں. اور سیکنڈ یہ ہے ہیلتھ ریفرز ٹو امپلائیز فریڈم فرام فزیکل اور ایموشنل النس. یعنی امپلائیز کے لیے ایسا ماحول بنایا جائے جس میں وہ فزیکلی اور ایموشنلی جو ہے وہ فٹ رہے, ill نہ ہو. اس کے بعد جو ہمارے پاس فنکشن ہے وہ امپلائی اینڈ لیبر ریلیشن. امپلائی اینڈ لیبر ریلیشن کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی ڈپارٹمنٹ ہے جہاں پہ بھی امپلائیز کام کر رہے ہیں اور لیبر وغیرہ کام کر رہے ہیں اس میں یہ ہو کہ جو امپلائی اور لیبر کا جو ریلیشن ہے امپلائر کے ساتھ وہ ایک بہتر رہے, اچھا رہے اور ایک فرینڈلی انوائرمنٹ میں وہ کام کریں. کیونکہ اگر ان کا ریلیشن بہتر نہیں ہوگا آپس میں تو اس سے کانفلکٹس ارائز ہوں گے, اور کانفلکٹس کا نتیجہ یہ ہے اوورال
ٹائم کاسٹ ہے اور فائنینشیل کاسٹ ہے، اوور آل ورک سفر ہوتا ہے، اور جو کمپیٹیٹرز ہے وہ ان دا مین وائل جو ہے وہ ون اسٹیپ اہیڈ ہو جاتے ہیں. تو یہ اوور آل تھے ہمارے فنکشنز آف ہیومن ریسورس مینجمنٹ. دیٹس آل فار ٹوڈے. Please like the video and subscribe the channel. Thank you.